बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि मरीम नवाज़ ग्रुप चौधरी निसार के ख़िलाफ़ मैदान में आ चुका है और चौधरी निसार पर संगीन किस्म के इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं, लेकिन ताहाल चौधरी निसार की जानिब से खामोशी है। ना कोई बयान सामने आया है, ना ही कोई रद्द अमल। लेकिन इसमें अहम बात यह है कि शहबाज शरीफ ग्रुप जो है वो चौधरी निसार की हमायत में मैदान में आ चुका है। उनकी जानिब से चौधरी निसार का खुलकर दिफा किया जा रहा है, चौधरी निसार के हक़ में बयान सामने आ रहे हैं। तो आज की वीडियो में बात करेंगे कि आखिर इसकी क्या वजूहात हैं, क्या पस पर्दा मुहरिकात हैं, और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि जो इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं उनमें कितनी सदाकत है, उसकी असल हकीकत क्या है और उसकी वजूहात क्या हैं, और मरीम नवाज़ और चौधरी निसार की जो लड़ाई है इसकी भी आपको एक वजह बताएंगे कि आखिर मरीम नवाज़ को 6 साल पुराने इल्ज़ामात आज याद क्यों आ रहे हैं, हालांकि उसको ये 6 साल पहले ये इल्ज़ामात ऐड करने चाहिए। तो आखिर इसकी क्या वजूहात हैं, और साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि चौधरी निसार की जो खामोशी है उसकी क्या वजूहात हैं, और चौधरी निसार 1-2 रोज़ के बाद क्या कुछ करने वाले हैं जिसकी वजह से वो खामोश हैं। तो आज की वीडियो में कुछ तफसीलात आज हम आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं उन इल्ज़ामात की जो मरीम नवाज़ ग्रुप की जानिब से चौधरी निसार पर लगाए जा रहे हैं। मरीम नवाज़ ग्रुप का ये कहना है कि 2014 के जो धरने हुए थे डॉक्टर तारुक क़ादरी साहब का और इमरान खान साहब का, इनमें चौधरी निसार साहब ने सहूलतकारी का किरदार अदा किया है, जिसकी वजह से मुस्लिम लीग नून को खासा नुकसान पहुंचा, इदारों के साथ मामलात ख़राब हुए। और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि जो चौधरी निसार थे उन्होंने ये धरने करवाने में अहम किरदार अदा किया है। अब आप इस इल्ज़ाम को देखें तो ये इल्ज़ाम ऐड किया गया है जवेद लतीफ़ की जानिब से, जो मुस्लिम लीग नून के सीनियर मेंबर हैं, और उनका जो तल्लक है वो मरीम नवाज़ ग्रुप से है। तो इस हवाले से उनका ये बयान सामने आना कि चौधरी निसार की जानिब से धरने करवाए गए थे और नवाज शरीफ साहब को टफ टाइम देने में चौधरी निसार ने एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलकर अहम किरदार अदा किया था। तो ये उस वक्त की बात हो रही है जब चौधरी निसार साहब वज़ीर दाखिला थे। तो आज इन इल्ज़ामात को और इन बातों को, उन धरनों को 6 साल का वक्त गुजर चुका है। तो सबसे पहला सवाल तो ये पैदा होता है कि मुस्लिम लीग नून का जो मरीम नवाज़ ग्रुप है उसको आज 6 साल बाद ये बातें क्यों याद आ रही हैं कि 2014 में जो धरने करवाए गए थे उसमें चौधरी निसार का अहम किरदार था। तो इस हवाले से जवेद लतीफ़ का बयान सामने आया, लेकिन चौधरी निसार की जानिब से कोई जवाबी रद्द अमल नहीं आया। लेकिन जो शहबाज शरीफ साहब का ग्रुप है वो खुलकर सामने आया और उसने आकर इसका भरपूर दिफा किया चौधरी निसार साहब का, और राना सनाउल्लाह ने आकर ये जवाब दिया कि चौधरी निसार पर जो इल्ज़ामात ऐड किए जा रहे हैं ये बेबुनियाद हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है, और इस हवाले से चौधरी निसार को इल्ज़ाम ठहराना, उनको इसका इल्ज़ाम देना ये बिल्कुल बिला जवाज़ है। तो अब ये दो जो ग्रुप हैं, एक मरीम नवाज़ का ग्रुप, दूसरा शहबाज शरीफ का ग्रुप, वो अब आमने सामने आ चुका है इस चौधरी निसार के मामले में। क्योंकि आपको पता है चौधरी निसार जो है उनकी शहबाज शरीफ के साथ बहुत अच्छी एक दोस्ती भी है, उनका एक अच्छा याराना भी है, और साथ साथ उनकी पॉलिटिकल अगर देखें तो शहबाज शरीफ के साथ बहुत एक अच्छा ताल्लुक़ है और उनके बहुत ज़्यादा आपस में जो एक केमिस्ट्री मैच होती है। तो इस हवाले से शहबाज शरीफ जो हैं, और आपको ये भी पता होगा कि जो एस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मुलाकातें होती थी उनमें शहबाज शरीफ और चौधरी निसार जाकर मुलाकातें करते थे, उसमें इसहाक डार का भी नाम था। तो इस हवाले से शहबाज शरीफ के और चौधरी निसार के जो मामलात हैं ये बड़े ज़बरदस्त तरीके से चाह रहे हैं। तो इसलिए जो राना सनाउल्लाह साहब हैं उनका शुमार होता है शहबाज शरीफ के ग्रुप में, और जवेद लतीफ़ साहब जो हैं इनका शुमार होता है मरीम नवाज़ के ग्रुप में। तो इस हवाले से ये है कि दोनों ग्रुप जो हैं अब वो आमने सामने आ चुके हैं। लेकिन जो राना सनाउल्लाह साहब ये कह रहे हैं कि 2 साल या 5-6 साल कबल जो धरने हुए थे उसमें चौधरी निसार साहब का कोई हाथ नहीं। अब ये दोनों मुस्लिम लीग नून के मेंबर हैं। एक ग्रुप ये कह रहा है कि धरने करवाने में चौधरी निसार का हाथ है, दूसरा ग्रुप ये कह रहा है कि इसमें चौधरी निसार साहब का हाथ नहीं है। लेकिन अगर आप इस लड़ाई की वजह देखें तो जब धरने हुए थे तो 2014 का अगर आप धरना देखें तो वो धरना जब अवामी तहरीक और तहरीक इंसाफ मैदान में निकले थे और उन्होंने हुकूमत के ख़िलाफ़ धरना दिया। जो अवामी तहरीक का धरना था वो 70 रोज़ जारी रहा, और उसके साथ जो तहरीक इंसाफ का धरना था वो 126 दिन जारी रहा। अगर आप इन दोनों धरनों की वजूहात और इनके पस पर्दा मुहरिकात को देखें तो अवामी तहरीक का जो मुतालबा क्या था, आपको याद है कि 17 जून को 2014 को सानिया माल्टाटोन बपा हुआ। उसमें अवामी तहरीक के और मिनहाजुल कुरान के तकरीबन 100 से ज़्यादा लोगों को ज़ख्मी किया गया, जिसमें 14 लोगों को शहीद किया गया। तो उस हवाले से डॉक्टर तारुक क़ादरी का जो मुतालबा था वो बिल्कुल सीधा था, बिल्कुल एक स्ट्रेट फारवर्ड था कि उन लोगों को वो सज़ा दी जाए और उन पर FIR काटी जाए जो इसमें सारे किरदार में मुलविस हैं।
تو ڈاکٹر صاحب نے جو دھرنا دیا تھا وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے انصاف کے لیے تھا، اور ان کا سنگل ون یہ مطالبہ تھا کہ اس کی ایف آئی آر کاٹی جائے، جو کہ ایف آئی آر نہیں کاٹی جا رہی تھی۔ تو اس حوالے سے کمیشن بھی تشکیل دیا گیا، لیکن اس کی رپورٹ بھی پبلک نہیں ہو رہی تھی، اور ساتھ ساتھ اس دھرنے کی جو وجہ یہ بنی کہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جو لوگ ہیں ان کو انصاف دلوایا جائے، اور ان کے خلاف جو الزام، جو کردار ملوث ہیں ان کے خلاف ایف آئی آر جو ہے وہ درج کی جائے۔ بہرحال وہ بعد میں آرمی چیف کی جو رحیل شریف صاحب تھے ان کی مداخلت سے آپ کو پتہ ہے جو ایف آئی آر بھی درج کی گئی۔ اور اگر آپ تحریک انصاف کی بات کریں تو عمران خان صاحب کا یہ مطالبہ تھا کہ 2013 کے جو الیکشن ہوئے تھے اس میں دھاندلی ہوئی ہے، اور ان کا یہ مطالبہ تھا کہ آپ سرے 4 حلقے کھول دیں، اس کے بعد پھر فیصلہ قوم کرے گی کہ کیا یہ الیکشن تھے، یہ دھاندلی زدہ تھے یا نہیں تھے۔ لیکن ان دونوں جماعتوں کا دیکھیں تو عوامی تحریک اور تحریک انصاف کے دھرنوں کی جو وجوہات بنی تو ان کی وجوہات بالکل سادہ تھی، بالکل سامنے تھی کہ ایک جو عوامی تحریک کا مطالبہ تھا کہ ایف آئی آر درج کی جائے، اور تحریک انصاف کا یہ مطالبہ تھا کہ 4 حلقے کھولے جائیں۔ تو ایسے حالات میں وزیر داخلہ جو تھے وہ چودھری نثار صاحب تھے، اور اگر آپ حقائق کو دیکھیں تو چودھری نثار کی جانب سے جتنا زیادہ مزاحمت کا سامنا ان عوامی تحریک کو کرنا پڑا شاید ہی کسی کو کرنا پڑے، اور چودھری نثار کی بدولت آج عوامی تحریک کے 107 لوگ ایسے ہیں جو دہشت گردی کے مقدمات میں ان کو 7 سال کی 5 سال کی سزا ہوئی ہے، اور وہ بے گناہ جیلوں میں تقریباً 1.5 سال سے جیلوں میں ہیں، اور ان کی ضمانت کی درخواست جو ہے وہ بھی ہائی کورٹ میں نہیں لگ رہی۔ تو اس حوالے سے یہ کہنا کہ چودھری نثار نے دھرنے کروائے تھے، تو اگر اس کی جانب سے کروائے جاتے تو پھر اتنے بڑے پیمانے پر کریک ڈاؤن کیوں ہوتا، اتنے بڑے پیمانے پر جو لاک ڈاؤن کیوں کیا جاتا، اتنے بڑے پیمانے پر جو چودھری نثار کی جانب سے جو لوگ اریسٹ کیے گئے تھے، جو وزارت داخلہ کی جانب سے کیے گئے تھے، تو ان کے خلاف کارروائیاں کیوں ہوتی۔ تو یہ کہنا کہ چودھری نثار اس میں ملوث تھے اور چودھری نثار کا اس میں ہاتھ تھا، تو اس میں کوئی صداقت نظر نہیں آ رہی، کیونکہ اگر چودھری نثار سے ملوث ہوتے تو پھر عوامی تحریک کو اتنی زیادہ مشکلات کا سامنا کیوں کرنا پڑتا۔ تو دوسری جانب اگر آپ دیکھیں تو یہ تھی دھرنوں کی حقیقت، اور دوسری جانب اگر ہم آپ کو بتائیں کہ یہ جو چودھری نثار پر الزام عائد کیا جا رہا ہے، اس کی جو اصل وجہ یہ ہے، ہم آپ کو اگر بتائیں تو اصل وجہ اس کی یہ نظر آتی ہے کہ یہ مریم نواز اور چودھری نثار کی وہ ذاتی لڑائی ہے جو ڈاؤن لیگ سے شروع ہوئی تھی، اور چودھری نثار ہمیشہ اس بات کے خلاف تھے کہ جو مریم نواز کو پاور دی گئی تھی، جو ایک ڈپٹی وزیر اعظم کا کردار ادا کری تھی جب ان کے والد نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے، تو ان کا شروع دن سے یہ اختلاف تھا کہ مریم نواز کی جو مداخلت ہے اس کو بند کیا جائے، اور چودھری نثار نے کبھی بھی مریم نواز کو ایکسیپٹ نہیں کیا، تو جس کی وجہ سے مسئلے مسائل پیدا ہوئے۔ بعد میں چودھری نثار کو اور نواز شریف کے درمیان دوریاں بھی ہوئیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو چودھری نثار صاحب شروع دن سے ان کا یہ موقف تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معاملات کو یس رکھا جائے، ان کے ساتھ معاملات کو بگاڑا نہ جائے، اور افواج پاکستان کے ساتھ ہو یا پھر عدلیہ کے ساتھ ان اداروں کے خلاف محاذری نہ کی جائے۔ لیکن مریم نواز جو تھی وہ یہ چاہتی تھی کہ کھل کر کھیلا جائے اور ان دونوں کے خلاف محاذری کی جائے، اور نواز شریف صاحب جو تھے وہ مریم نواز کی زیادہ سنتے تھے، اور چودھری نثار صاحب یہ کہتے تھے کہ اس کا ہمیں بطور جماعت بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ لیکن آپ نے دیکھا جب جی ٹی روڈ مارچ ہوا نواز شریف کی نااہلی کے بعد، تو اس وقت بھی آپ نے دیکھا کہ چودھری نثار صاحب بھی تھے جو اس کے مخالف تھے، لیکن جو مریم نواز تھی وہ اس کے حق میں تھی۔ پرویز رشید صاحب، جتنا بھی مریم نواز کا گروپ ہے وہ اس کے حق میں تھا۔ تو اس وقت یہ جو بنیاد بنی، اصل بنیاد یہ تھی کہ چودھری نثار صاحب جو تھے وہ مریم نواز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے، جس کی وجہ سے مسئلے مسائل بنے اور چودھری نثار اور نواز شریف کے درمیان دوریاں پیدا ہوئیں۔ تو جس کا ابھی آج مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ابھی اعتراف بھی کرتے ہیں کہ چودھری نثار کی باتیں بالکل درست تھیں، جو شہباز شریف صاحب نے بھی کئی مرتبہ اس بات کا اعتراف کیا کہ وہ باتیں بالکل درست تھیں کہ ہمیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور اداروں کے ساتھ محاذری نہیں کرنی چاہیے تھی۔ لیکن مریم نواز کا جو ایجنڈا تھا وہ کچھ اور تھا، جس کی وجہ سے نقصان بھی برداشت کرنا پڑ رہا۔ لیکن ابھی جو الزامات عائد کیے جا رہے ہیں یہ 2014 کے دھرنے کے الزامات اب 2020 میں آ کر عائد کیے جا رہے ہیں، اس کی وجہ صرف یہ نظر آتی ہے کہ یہ مریم نواز کا اپنا ذاتی بغض ہوگا، ذاتی اناد ہے، جس کی وجہ سے وہ شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان دوریاں پیدا کرنا چاہ رہی ہوں گی۔ لیکن ان کا یہ کہنا کہ دھرنوں کے پیچھے چودھری نثار کا کردار تھا، اس کا ہاتھ تھا، تو اس میں کوئی صداقت نظر نہیں آتی، کیونکہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ عوامی تحریک کو
اگر آپ یہ بھی دیکھیں کہ جب لاسٹ ٹائم 31 اگست 2014 کو اگر آپ دیکھیں تو پوری رات جب شیلنگ ہوتی رہی، جب پوری رات لوگ ایک جنگ کی حالت میں تھے، تو وہ چودھری نثار صاحب کروا رہے تھے۔ ریاستی طاقت کا جو استعمال تھا وہ چودھری نثار صاحب کروا رہے تھے۔ جب پی ٹی وی پر جو کہتے ہیں حملہ ہوا، جب پارلیمنٹ میں لوگ ہوئے، تو لوگ جب گئے تو لوگ اپنے آپ کو تحفظ کرنے کے لیے گئے، اپنی جان کو بچانے کے لیے گئے، کیونکہ ہم بطور صحافی ہم وہاں پر اس کو کور کر رہے تھے۔ تو پوری رات شیلنگ ہوتی رہی، پوری رات جو شیلنگ کے ساتھ ساتھ فائرنگ ہوتی رہی، اور وہ شیل استعمال کیے گئے جو 90 کے دور میں تھے۔ تو لوگوں نے اپنی جان بچانے کے لیے جنگلات توڑا اور پھر وہ پارلیمنٹ کے گراؤنڈ میں داخل ہوئے۔ تو اس حوالے سے اگر یہ کہا جائے کہ چودھری نثار کی مداخلت تھی تو وہ کوئی نظر نہیں آتی، لیکن یہ ضرور ہے کہ مریم نواز کی جو ذاتی لڑائی ہے وہ اب کھل کر کھیلنا چاہتی ہیں، اور کھل کر جو ٹی وی پر اور میڈیا پر آ کر اس کو ڈسکس کرنا چاہتی ہیں۔ تو اب جو گروپ ہے مریم نواز کا وہ ایکٹیو ہو چکا ہے۔ تو اس حوالے سے جو چودھری نثار کی خاموشی ہے، اور چودھری نثار صاحب جو ہیں ابھی تک انہوں نے کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا۔ خبریں کچھ یہ آ رہی ہیں کہ 1-2 روز کے اندر چودھری نثار ایک گرما گرم پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ چودھری نثار صاحب مریم نواز کا، نواز شریف صاحب کا کچا چٹا سب کچھ جانتے ہیں، اور سب اندر کی باتیں جانتے ہیں کہ کس طریقے سے 2013 کی حکومت بنی، کس طریقے سے مسلم لیگ نون اقتدار میں آئی۔ تو اس حوالے سے وہ ایک پریس کانفرنس جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس میں پھر دیکھتے ہیں کہ یہ لڑائی اب کہاں تک جاتی ہے، کیا ماحول بنتا ہے۔ تو یہ اب آنے والے دنوں میں جو چیزیں واضح ہو جائیں گی، لیکن مریم نواز گروپ نے چودھری نثار کے خلاف میدان جو ہے وہ سنبھال لیا۔ اب دیکھتی ہے کہ لڑائی یہ کیا رخ اختیار کرتی ہے، یہ تو اب آنے والے دنوں میں صورتحال واضح ہوگی۔ بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر و خدا حافظ۔